आज तो बेटा मोए मोए हो गया। क्लास शुरू करने से पहले देखा ही नहीं मैंने, ध्यान ही नहीं दिया कि क्लास जो है वो रिकॉर्ड ही नहीं हुई। और क्लास खत्म होने वाली है, अब मेरा ध्यान गया उस तरफ। चलो कल मैं रिवाइज कर दूंगा एक बार हालात ज़िंदगी को, ठीक है। अदबी खिदमत देख लेते हैं, नुकसान नहीं होगा। अदबी खिदमत में सबसे पहले हम लोग इनके नॉवेल लिखेंगे, नॉवेल, ठीक है। नॉवेल में सबसे पहले आता है ज़िद्दी, जो 1941 में हुआ, ठीक। इसके बाद दूसरा नॉवेल जो इनका सबसे मशहूर नॉवेल माना जाता है, टेडी लकीर। टेडी लकीर इनका जो है वो दूसरा नॉवेल है जो 1945 में शाये हुआ। और ये जो ज़िद्दी है ये क्या है, ये तर्जुमा किया गया है इंग्लिश में वाइल्ड एट हार्ट के नाम से। ज़िद्दी तर्जुमा किया गया है वाइल्ड एट हार्ट के नाम से, ज़िद्दी। इसके बाद टेडी लकीर, और इसके बाद टेडी लकीर के बाद मासूमा। मासूमा इसका ईयर है मासूमा का 1961। इसके बाद नेक्स्ट है सोदाई। सोदाई 1964। इसके बाद दिल और अजीब है। दिल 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 की दुनिया है। दिल की दुनिया, दिल की दुनिया। और इसके बाद दिल की दुनिया के बाद अजीब आदमी। अजीब आदमी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, डबल स्टार बना के लिख लीजिएगा। अजीब आदमी 1974। 1974, ठीक है। अजीब आदमी 1974। कोई बच्चा बता सकता है ये जितने मैंने आपको नॉवेल लिखवाए, ज़िद्दी, टेडी लकीर, मासूमा, सोदाई, दिल की दुनिया, अजीब आदमी, इसमें से कौन सा नॉवेल नफ्सियाती नॉवेल है? इनमें से कौन सा नॉवेल नफ्सियाती नॉवेल है? तो याद रख लीजिएगा, इनमें से टेडी लकीर नफ्सियाती नॉवेल है। टेडी लकीर नफ्सियाती नॉवेल है, ठीक। और इन्हीं नॉवेल में से कोई बच्चा बता सकता है वो कैसा नॉवेल है जिसका नाम पहले बुज़दिल था, बाद में उसका नाम चेंज कर दिया गया। पहले उसका नाम बुज़दिल था, बाद में उसका नाम दूसरा रखा गया। तो याद रख लीजिएगा, बुज़दिल पहले सोदाई का नाम था, उसके बाद इसे जब कलम बंद किया गया 1964 में तो उसका नाम हो गया सोदाई, ठीक, सोदाई। और ये क्या था, ये कमर्शियल नॉवेल था। कमर्शियल जिससे पैसे कमाए जाते हैं, तो ये पैसे कमाने के लिए कमर्शियल नॉवेल लिखा गया था, ठीक। इसके बाद अजीब आदमी, इसका भी दूसरा नाम है अजीब आदमी। इसका नाम है बहरूप नगर। बहरूप नगर, अजीब आदमी का नाम था बहरूप नगर, ठीक। और ये बहरूप नगर के नाम से ही पाकिस्तान में शाये हुआ था। इंडिया में अजीब आदमी के नाम से शाये हुआ और बहरूप नगर के नाम से पाकिस्तान में शाये हुआ। इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिएगा जंगली कबूतर। जंगली कबूतर, ये भी क्या है, इनका नॉवेल है जंगली कबूतर।
ٹھیک ہے، جنگلی کبوتر، اور اس کا ایئر ہے 1970۔ اور یہ کس کے بارے میں لکھا گیا ہے؟ یہ لکھا گیا ہے شہری ماحول کے بارے میں، شہری ماحول کے، شہر کا کلچر کیسا ہوتا ہے، شہر کے لوگ کیسے ہوتے ہیں، شہر کا کھان پین کیسا ہوتا ہے، وہ ساری چیزیں جنگلی کبوتر میں جو ہے وہ بتائی گئی۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے باندی۔ باندی، اس کا ایئر بھی 1970 ہے، باندی، ٹھیک ہے۔ اور یہ کس پر لکھا گیا ہے؟ عورتوں کی زبان پر، یا عورتوں کی زبان حالی، عورتوں کا بولنے کا طریقہ، بولنے کا انداز کیسا ہوتا ہے، وہ ساری بات باندی میں بتائی گئی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ناول ہے باندی کے بعد تین اناڑی۔ تین اناڑی، تین اناڑی، ٹھیک ہے۔ اور اس میں بچوں کی نفسیات پر روشنی ڈالی گئی ہے، بچوں کی نفسیات پر روشنی ڈالی گئی ہے کہ بچے بچپن میں کیسا کام کرتے تھے۔ تین اناڑی۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا اور ڈبل اسٹار بنا کے لکھ لیجیے گا، ایک قطرۂ خون، ایک قطرۂ خون، ایک قطرۂ خون۔ یہ کب لکھا گیا؟ ایک قطرۂ خون، تو لکھ لیجیے گا 1975۔ اور یاد رکھ لینا ایک قطرہ خون اگر پوچھا جائے صنف کے اعتبار سے کیا ہے، تو صنف کے اعتبار سے ناول ہے، لیکن اگر پوچھا جائے موضوع کے اعتبار سے کیا ہے، موضوع کے اعتبار سے کیا ہے، تو بتا دیجیے گا موضوع کے اعتبار سے یہ مرثیہ ہے، ٹھیک ہے۔ صنف کے اعتبار سے ناول ہے اور موضوع کے اعتبار سے مرثیہ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اسمت چغتائی نے پہلی بار واقعہ کربلا کو قلم بند کیا تھا، اور واقعہ کربلا کا موضوع ہمیشہ سے کیا رہا ہے؟ مرثیہ رہا ہے۔ تو ایک قطرہ خون سے مراد ہے واقعہ کربلا سے، جو موضوع کے اعتبار سے کیا ہے؟ مرثیہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہیں پر 1975 میں ایک اور ڈرامہ لکھا گیا، 1975 میں ایک ڈرامہ لکھا گیا، یا 1975 کے موضوع پہ ایک ڈرامہ لکھا گیا ہے۔ 1975 کے موضوع پر ایک ڈرامہ لکھا گیا ہے، مصنف کا نام ہے محمد حسن، مصنف کا نام ہے محمد حسن۔ کوئی بچہ بتا سکتا ہے؟ تو یاد رکھ لیجیے گا، یہ آ جائے گا زحاق، ٹھیک ہے۔ زحاق جو ہے وہ 1975 کے موضوع پر لکھا گیا ڈرامہ ہے، ویری گڈ شاطر، ٹھیک ہے۔ ایک قطرہ خون ہو گیا، اور اس میں جو ہے وہ واقعہ کربلا میں جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا نقلی راجکمار، نقلی راجکمار، نقلی راجکمار 1992 میں، یہ ان کی وفات کے بعد شائع ہوا نقلی راجکمار، ٹھیک۔ اس کو لکھنا شروع کیا تھا اسمت چغتائی نے 1966 میں، لیکن شائع ہوا ان کی وفات کے بعد۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا کاغذی پیرہن، کاغذی ہے پیرہن، کاغذی ہے پیرہن، اور یہ کیا ہے؟ نامکمل ہے، یہ کیا ہے؟ نامکمل ہے، کاغذی ہے پیرہن، کاغذی ہے پیرہن، یہ کیا ہے؟ نامکمل ہے، اور یہ کیا ہے؟ ناول ہے، کس کا؟ اسمت چغتائی کا۔ لیکن یاد رکھ لینا کاغذی پیرہن جو ہے وہ کیا ہو رہا تھا؟ قسط وار شائع ہو رہا تھا افسانہ آج کل میں،
آج کل میں، جو کیا تھا ایک سرکاری رسالہ تھا. ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے رسالہ اور ایک ہوتا ہے اخبار. کیا یہ دونوں ایک ہوتے ہیں یا الگ الگ ہوتے ہیں؟ سرکاری رسالہ تھا جو کہاں سے نکلتا تھا؟ دہلی سے نکلتا تھا. دہلی سے نکلتا تھا. اخبار اور رسالے میں کیا فرق ہوتا ہے؟ تو یاد رکھ لینا، رسالہ ڈیلی نہیں آتا ہے، یا تو وہ ہفتہ وار ہوگا یا وہ ماہانہ ہوگا. ٹھیک ہے، یا وہ 6 مہینے کا ہوگا یا سالانہ ہوگا. اخبار کا مطلب ہوتا ہے ڈیلی. تو جو آپ کے گھر پہ ڈیلی اخبار آتا ہے وہ اخبار ہوتا ہے. رسالہ الگ ہوتا ہے. رسالہ ہفتے وار ہوتا ہے، ماہانہ ہوتا ہے، 6 روزہ ہوتا ہے، 6 مہینے کا ہوتا ہے یا سالانہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو کاغذی ہے پیرہن، یہ جو ناول تھا یہ رسالہ آج کل میں نکلتا تھا، جو سرکاری رسالہ تھا دہلی سے نکلتا تھا. کوئی بچہ بتا سکتا ہے رسالہ آج کل کے مدیر کون تھے؟ موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے، رسالہ آج کل کے مدیر کون تھے جنہوں نے بعد میں 1942 کے آس پاس رسالہ آج کل کو جو ہے وہ چھوڑ دیا تھا؟ تو یاد رکھ لیجیے گا، آنسر ہو جائے گا جوش ملیح آبادی. جوش ملیح آبادی اس کے پہلے مدیر تھے، اور اس کے بعد انہوں نے ایک رسالہ نکالا تھا کلیم. ایک رسالہ نکالا تھا کلیم جوش ملیح آبادی، جو بعد میں ترقی پسند تحریک سے جڑ گیا. نیا ادب سے، نیا ادب ترقی پسند تحریک والوں کا ایک رسالہ تھا نیا ادب، جو 1939 میں نکالا تھا. تو 1939 میں اور 1942 میں جو یہ رسالہ آیا کلیم اور نیا ادب، یہ دونوں ایک ہو گئے. نام پڑا نیا ادب اور کلیم. ٹھیک ہے، یہ کچھ باتیں ہوتی ہیں جو پوائنٹ کرنے کی ہوتی ہیں، جو نوٹ کرنے کی ہوتی ہیں. تو اسی میں جو ہے وہ کاغذی ہے پیرہن عصمت چغتائی کی خود نویس شائع ہو رہی تھی، لیکن یہ جو ہے وفات پا گئی 1991 میں، اور یہ جو ہے وہ نامکمل رہ گئی. لیکن جتنی بھی انہوں نے لکھی تھی، جتنی بھی انہوں نے یہ ناول لکھا تھا، اس کو جو ہے وہ کتابی شکل میں جو ہے وہ 1994 میں شائع کر دیا. ٹھیک ہے، یعنی کہ کتابی شکل میں. اور اس کو ہی جب کتابی شکل دی گئی تو اس کا نام پڑ گیا خود نویس. اگر پوچھا جائے کہ عصمت چغتائی کی خود نویس کون سی ہے، تو آنسر یہی ہو جائے گا، کاغذی ہے پیرہن. لکھا گیا یہ پہلے ناول کے نام سے، لیکن جب یہ کتابی شکل میں آیا 1994 میں تو اسے نام دے دیا گیا خود نویس کا. کس کا؟ عصمت چغتائی کا. ٹھیک ہے، تو یاد رکھ لینا یہ کیسا ناول ہے؟ یہ خود نویس ناول ہے. خود نویس بھی ہے اور ناول بھی ہے. اب دقت یہ ہے کہ اگر پوچھا جائے ایگزام میں آپشن دونوں آ جائے، ناول یا خود نویس، تو آنسر لگا دینا خود نویس، کیونکہ ناول یہ کیا ہے؟ نامکمل ہے. خود نویس یہ مکمل طور پہ. کلیئر ہے یہاں تک؟ کسی کو کوئی ڈاؤٹ؟ یہ باتیں سمجھ میں آئی آپ کو؟ یہاں تک ناول تک چیزیں سمجھ میں آ گئی؟ ناول کے بعد ان کے افسانوی مجموعے. افسانوی مجموعے عصمت چغتائی کے افسانوی مجموعے. ٹھیک ہے، پہلا افسانوی مجموعہ آپ کو پتہ ہی ہے، میں نے لکھوا دیا، کلیاں. 1941 میں 1941 میں ان کا پہلا افسانوی مجموعہ تھا جس کا نام تھا کلیاں. ٹھیک، اس کے بعد کلیاں کے بعد
इसमें जो है कलिया में 13 अफसाने हैं। कितने हैं? 13 अफसाने हैं कलिया में। हाँ, खुद नवीस नॉवेल को ही सवाने नॉवेल कहते हैं। अगर दोनों का कंबाइंड ऑप्शन आ जाए कि ये कैसा नॉवेल है, सवाने नॉवेल है, तो आंसर यही वाला लगा देना, सवाने नॉवेल, क्योंकि ये क्या है, ये सवाने नॉवेल भी है। ठीक, ये सवाने नॉवेल भी है। कलिया 1941 में हुआ और इसमें क्या है, 13 अफसाने शामिल हैं। इसके बाद कौन कौन से अफसाने शामिल हैं? इसमें से सारे तो नहीं लिखने 13 में, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में जब पूछ ले जाते हैं वो आप लोग जो है वो लिख लीजिएगा। ठीक है, जैसे गेंदा, गेंदा इसमें शामिल अफसाना है। इसके बाद काफिर, काफिर और पर्दे के पीछे, पर्दे के पीछे, ये 3 अफसाने जो हैं वो इसमें 13 में से अहम है। सारे नहीं लिखवा रहा हूँ, जो अहम होंगे वो मैं आपको लिखवा दूँगा। और इसी में ही 4 ड्रामे भी शामिल हैं। ठीक, 4 ड्रामे भी शामिल हैं। जैसे उनका पहला ड्रामा फसादी इसमें शामिल है। इसके बाद सांप, सांप भी ड्रामा है। इसके बाद रुतबे, रुतबे और इंतखाब, ये चारों ड्रामे जो हैं वो इसमें शामिल हैं पहले अफसाने में। पहले अफसानवी मजमूए में फसादी, सांप, रुतबे और इंतखाब। इसके बाद दूसरा अफसानवी मजमूआ है इनका, जो यूजीसी नेट के सिलेबस में भी है, जो आपका एग्ज़ाम है अगर किसी ने भर रखा हो, वो है चोटे। ठीक है, चोटे 1942 में शाये हुआ और इसमें कितने अफसाने शामिल हैं? 13 अफसाने शामिल हैं। और इसका इंतसाब या इसको डेडिकेट किया गया है कृष्ण चंद्र को। और कृष्ण चंद्र ने ही क्या लिखा है? इसका मुकदमा लिखा है। कृष्ण चंद्र ने ही इसका मुकदमा लिखा है या उसका पेशे लफ्ज़ लिखा है, बात एक ही है, पेशे लफ्ज़ आ जाए या मुकदमा आ जाए। और इसमें कितने अफसाने शामिल हैं? 13। और चोटे के 13 के 13 अफसाने आपको याद रखने हैं, क्योंकि कुछ बच्चों ने जो है वो यूजीसी का भी फॉर्म भरा हुआ है, तो इसीलिए एग्ज़ाम में आ सकता है कि चोटे में कौन सा अफसाना शामिल है, कौन सा नहीं है। इसीलिए मैं इसी के आपको 13 के 13 लिखवाऊंगा। ठीक, पहला है भूल भलैया, भूल भलैया। इसके बाद नेक्स्ट लीजिएगा पिक्चर, पिक्चर। इसके बाद सास, सफ़र में, सास सफ़र में। उसके ख्वाब, उसके ख्वाब। इसके बाद जनाजे। इसके बाद लिहाफ, जिस पर फहाशी का मुकदमा चला। इसके बाद बीमार, बीमार के बाद मेरा बच्चा, मेरा बच्चा, मेरा बच्चा। इसके बाद तिल, तिल के बाद छोटी आपा, सॉरी छोटी नहीं, झूठी आपा, झूठी आपा। इसके बाद छुरी में से, छुरी में से। हो गए 13? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। अच्छा 12 है, 13 रह गया। और वो है औरत और मर्द, औरत और मर्द। ये 13 अफसाने हैं चोटे में शामिल, औरत और मर्द। ठीक, ये 13 के 13 आपको याद रखने हैं, एग्जाम के हवाले से जो है इसमें पूछे जा सकते हैं चोटे में, क्योंकि अभी आपके एग्जाम में, तो इसलिए मैंने जो है ये आपको लिखवा दिया।
اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا، چوٹے کے بعد ایک بات، ایک بات، یہ بھی کیا ہے افسانوی مجموعہ ہے جو 1946 میں جو ہے وہ شائع ہوا، ایک بات 1946 میں جو ہے وہ شائع ہوا۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا، ایک بات کے بعد چھوئی موئی، چھوئی موئی، یہ اس میں 1952۔ اس کے بعد دو ہاتھ، موسٹ امپورٹینٹ ہے، دھیان رکھنا، اسٹاپ بنا کے لکھ لیجیے گا، دو ہاتھ، یہ ہے 1955، 1955۔ اس کے بعد بدن کی خوشبو، بدن کی خوشبو، بدن کی خوشبو 1979، بدن کی خوشبو 1979۔ اس کے بعد امر بیل، امر بیل، تھوڑی سی پاگل، تھوڑی سی پاگل، اور آدھی رات، آدھی عورت آدھا خواب، آدھی عورت آدھا خواب، یہ کیا ہیں ان کے افسانے مجموعے ہیں عصمت چغتائی کے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ان کے ڈراموں کا مجموعہ، ڈراموں کا مجموعہ، ان کے ڈراموں کا مجموعہ ہے شیطان، شیطان، اور دھانی باغپن، دھانی باغپن، دھانی باغپن، اور فسادی، یہ تینوں کیا ہیں ان کے ڈراموں کے مجموعے، ڈراموں کے مجموعے۔ ان کا رپورتاژ میں آپ لوگوں کو لکھوا چکا ہوں، بمبئی سے بھوپال تک۔ ٹھیک، اس کے بعد ان کے کچھ انعام لکھ لیجیے گا، انعام کہہ لیں یا ایوارڈ کہہ لیں، جیسے پدم شری، پدم شری ملا ان کو 1976 میں، 1976 میں۔ اس کے بعد غالب اکیڈمی ایوارڈ یا غالب ایوارڈ 1945 میں، اور اس کے بعد اقبال سمان، اقبال سمان 1989 میں، اقبال سمان۔ یہ ان کی کچھ ادبی خدمات ہیں جس سے جو ہے وہ ایگزام میں جو ہے وہ آپ سے سوال بنتے ہیں۔ بیٹا چھ جگہ سرکاری زبان ہے اردو فی الحال میں۔ میں نے جب آپ کو روشن بیچ پڑھایا تھا اس میں آپ لوگوں کو بتایا تھا شاید، یا ڈو اور ڈائی والے بیچ میں بتایا ہوا۔ ٹھیک ہے، نہیں نام نہیں آتے ہیں، نام نہیں آتے۔ ٹھیک ہے، چلیے پھر تو یہ جو ہے وہ عصمت چغتائی کی کلاس کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ حالانکہ کلاس کی شروعات میں کلاس ریکارڈ نہیں ہو پائی تھی، تو جب ہم لوگ کل ملیں گے
तो मैं उसे एक बार रिवाइज कर दूंगा, ठीक, कंफर्म कर दूंगा। और क्लास को ख़त्म करने से पहले मैं एक बार और रिवाइज कर देता हूँ। आज शाम को 7:30 बजे से लेके 8:30 बजे तक जो हिस्ट्री की क्लास चलती है उसमें दिल्ली सल्तनत का टेस्ट है, सिर्फ दिल्ली सल्तनत का, 1206 से लेके 1526 तक का, जिसमें 100 क्वेश्चंस हैं, ठीक। और टाइम आपको 60 मिनट का दिया। कल आप लोगों का उर्दू का टेस्ट हुआ था, दास्तान का, और आज जो है वो आपका टेस्ट होगा जीएस वाले पोर्शन में हिस्ट्री का। और हिस्ट्री में भी कौन से पोर्शन का? दिल्ली सल्तनत का होगा। मिस मत कीजिएगा और टेस्ट को ध्यान रखिएगा, हाईएस्ट मार्क्स की कोशिश ना करें, एक्यूरेसी बना के रखें, ठीक है। भले ही आप लोग 15 क्वेश्चन अटेम्प्ट करें तो 15 के 15 सही होने चाहिए, यानी कि जितने अटेम्प्ट करने हैं उतने सही करने हैं। बस 100 क्वेश्चन है, भले ही आप लोग एक करें 100 में से, लेकिन एक्यूरेसी 100% होनी चाहिए बस, ठीक। यहाँ टेस्ट में किसी के हाईएस्ट नंबर आ जाए, किसी के कम आ जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस एक्यूरेसी आपकी सही होनी चाहिए। आज की क्लास में इतना ही है। किसी बच्चे को कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो पूछ सकता है। हाँ, उसको स्किप कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। अगर तुक्का भी लगाना है तो 3-4 क्वेश्चंस पे लगा सकते हैं, बाकी पे मत लगाइएगा। हाँ, नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग भी है 0.25 की, जितना आपके एग्जाम में है DSSS TGT में, ठीक। और एक गुड न्यूज़ भी है, NVS की TGT की वैकेंसीज भी आ रही हैं नेक्स्ट महीने जुलाई में 2024 में। पिछली बार 2023 में 20 वैकेंसी आई थी, ठीक है। इस बार अभी कोई आइडिया नहीं है कितनी आने वाली है, लेकिन जितनी भी आएगी आपको बता दिया जाएगा। NVS का मतलब होता है नवोदय विद्यालय समिति या स्कूल। ये पोस्ट होती है रेसिडेंस वाली, यानी कि आपको रहने के लिए घर, खाना पीना सब NVS ही मिलेगा, ऑल इंडिया में होती है, ठीक है। हाँ, जितनी भी आएगी। चलिए फिर आज की क्लास इतनी ही रखते हैं, आप लोगों से मुलाकात करते हैं अब कल।